پښتونخوا ملي او عامي پارټي ضلع اگزیکټیو ضلع کمیټي ارنایي ښاروالو تاسو ټولو په اجازت عزیزانو تر ټولو له مخه زه راغلم قیمتي وخت وکړ دلته راغله له موږ سره دا مجلس کې شامله شو موږ ته یې عزت ورکوي الله دې تاسو ټولو ته عزت ورکوي عزیزانو زه یو څه مجلس په اردو کې کوم نای کې عوام ته بېحد مشکور هو کې انہوںنے ماضی کی طرح ایک بار پھر بلدیاتی انتخابات میں پښتونخوا ملی عوامی پارٹی پر باور کر کے ہمارے امیدواران کو کامیاب کرایا جن پر ان کا میں پارٹی کی طرف سے تہ دل شکر گزار ہوں میں پارٹی کے ہر کارکن کا مشکور و ممنون ہوں جنہوں نے عوامی خدمت کرنے کے ذریعے رائے حاصل کیے اور ماں باپ بلا مقابلہ طور پر میرے کندھوں پر ضلعی چیئرمین جیسے بھاری ذمہ داری کو رکھ دیا عزیز ساتھیوں جو ذمہ داری مجھے دی گئی ہے چونکہ اس وقت ملک شدید معاشی سماجی اور سیاسی بحرانوں میں گرا ہوا ہے خصوصاً ضلع ارنائی ملک کے ہر حصے سے زیادہ بحرانوں میں قدرتی آفتوں اور دہشت گردی بدامنی عوامی بے چینی بے روزگاری کاروبار میں رکاوٹ اور مین شہروں کا نہ ہونا ریلوے کی بندش گیس کا نہ ملنا قدرتی آفتوں کے نقصانات کے ازالے میں غبن کرنا علاقے میں تعلیم کا فقدان ہے اسکولوں کی بندش ہے اسپتالوں میں علاج معالجے کی ابتر صورتحال وغیرہ جیسے بحرانوں کا شکار ہے ضلع ارنائی عزیز ساتھیوں جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ اس ملک میں مسائل حل کرنے کے لیے سنجیدہ اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے ہیں البتہ میں آپ سب کو ارنائی کی عوام میں یہ یقین دلاتا ہوں کہ جس طرح پارٹی نے مجھ پر باور کر کے منتخب کیا میں اپنا ہر ممکن کوشش کروں گا کہ بیان کردہ مسائل کے حل کے لیے میں وفاقی اور صوبائی حکمرانوں کے سامنے انشاءاللہ پیش کروں گا اور اپنے حد تک ان کو مسائل کو حل کرنے کی کوشش کروں گا ہمارے پارٹی کے عہدیداران پارٹی کے سربراہان یہاں موجود ہیں ہمارے ساتھ وہ آپ سے انشاءاللہ خطاب کریں گے آپ سے یہی امید ہے کہ آخر تک ان کی خطاب کو سن لو میں آخر میں ایک بار پھر تمام آئے ہوئے حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں ان الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت مانگتا ہوں اللہ حافظ بڑی مہربانی اللہ مہربان داو دا موجودہ ڈسٹرکٹ چیئرمین اور پښتونخوا ملی عوامی پارٹی ضلع سینئر مائن سیکرٹری ملک عبدالسلام کا سستا سرایا خپل منجلس شریک
ويوسى دا پیغام دا امن هر لوري يوسى دا پیغام دا امن هر لوري ايز ما دا آواز کم تريوال وزا گوٹ گوٹ دا نڑي پدي خبر کا يو چمیدار آز کم تريوال وزا وي سوچ امن نوی دنیا وران دا گور هر انسان پکی پریشان دا سوچ امن نوی دنیا وران دا گور هر انسان پکی پریشان دا زاری خوند من دی بابا گان دلتا نست سوز و ساز کم تریوال وزا یو صدا پیغام دا امن هر لوری ایز ما دا واس کم تریوال وزا وزا بلی وینا دا پارا دا پشتنخوا سبایی ڈپٹی سیکرٹری سردار امجد ترین تبلن و قوم چاغرا سیستا ستا اخپلو خیالات و اظہار سردار امجد ترین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم